ثم الحمد لله سنی یونائیٹڈ فورم آف انڈیا نے میرے آقا سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس کے تحفظ کے لیے ہر زمانے میں ہر وقت ہر موقع پر اس سلسلے میں پیش رہی ہے. آپ نے دیکھا کہ ہندوستان کی سرزمین پر گجرات سے ایک ملعونہ نے میرے آقا سید عالم کی شان میں بڑی ہی بے ادبی اور گستاخی کی ہے, جس سے عالم اسلام کے مسلمان بے قرار ہو گئے, بے چین ہو گئے, غمزدہ ہو گئے. اس صورت میں مختلف افراد نے سلسلے میں احتجاجی آواز بلند کی اور شہر حیدرآباد سے بھی الحمدللہ کے سلسلے میں ایک آواز اٹھائی گئی, احتجاجی ریالی نکالی گئی اور ساؤتھ زون ڈی سی پی وی ستیہ نارائن صاحب کے پاس ہم نے کمپلینٹ دیا. اس کمپلینٹ کے اوپر آپ نے دیکھا کہ تلنگانہ کی پولیس, بالخصوص کمشنر آف پولیس حیدرآباد مہندر ریڈی صاحب اور ڈی سی پی ساؤتھ زون صاحب نے بہت دلچسپی کا مظاہرہ کرتے ہوئے فوری اس سلسلے میں ایکشن لیا. اس ایکشن کے اوپر یہاں تک کہ وہ پورے ہندوستان میں کوئی اسٹیٹ کی پولیس نہیں پہنچی, بلکہ حیدرآباد کی پولیس وہاں پہنچی اور اس کو وہاں پر جب گھر پہ نہ پایا تو اس کا تعاقب کرتے ہوئے یو پی پہنچتی ہے. یو پی میں بھی وہ ملاقات نہیں ہوئی, لیکن گجرات پولیس نے اس کو اریسٹ کیا, جیل میں جا کر بھی اس کو اس کے وارنٹ اس کے حوالے کیا گیا اور اس کو وہاں سے جیسے ہی بیل ملے گی یہاں کی پولیس اس کو ضرور بضرور گرفتار کرے گی. یہ تیقن ہے پولیس کا کہ اس کو یہاں لایا جائے گا اور یہاں پر اس کو سزا دی جائے گی یہاں کی کورٹ میں. تو الحمدللہ حافظ مظفر حسین خان صاحب نے جو نمائندگی فرمائی ہے, یہ نمائندگی بڑی ہی اثر انداز ہوئی. ہم پولیس کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں, بالخصوص مہندر ریڈی صاحب کا, وی ستیہ نارائن صاحب کا, کہ آپ لوگوں نے اپنی فورس کو حرکت دی اور الحمدللہ جو تیقن دیا تھا, جو وعدے کیے تھے, اس طرف پیش رفت کر رہے ہیں مسلسل, اور وعدہ بھی ہے کہ اسے ضرور بضرور لایا جائے گا. تو ہم آئندہ بھی توقع رکھتے ہیں کہ وہ اس کو ضرور یہاں لائیں گے اور اس کو قانون کے مطابق سخت سے سخت سزا دی جائے گی. اور قانون کا مسئلہ ہے تو قانون کے اندر بھی آنے والے دنوں میں اس میں ترمیم کی جانی چاہیے کہ ایسے گستاخ کو پھانسی کی سزا ہونی چاہیے, پھانسی کی سزا ہونی چاہیے, یہ ہمارا زور مطالبہ ہے. لیکن آج جو قانون بنا ہوا ہے اس قانون کے مطابق پولیس نے اور حکومت تلنگانہ نے وعدہ کیا ہے کہ اس کو ضرور سزا دلائی جائیں گی انشاءاللہ تعالی. میں چند کلمات آپ کے سامنے اظہار کیا ہوں اس سلسلے میں. ہمارے بھائی صاحب حافظ مظفر حسین خان صاحب سنی یونائیٹڈ فورم کے روح رواں ہیں, آپ کی ہی نگرانی میں یہ سلسلہ چلتا ہے, یہ کاروان چلتا ہے, آپ کنوینر کی ذمہ داری بھی نبھاتے ہیں اور دیگر مسائل. ایک روح رواں ایک جامع جملہ ہے جو سارے مسائل کو آپ حل کرتے ہیں انشاءاللہ تعالی, تا دم آخر مسلمان میرے آقا سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ناموس کے لیے اپنی جان, مال, عزت, آبرو سب کچھ قربان کر سکتے ہیں, لیکن نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ذری سی بے ادبی بھی مسلمان کبھی برداشت نہیں کر سکتا, نہ ہم برداشت کریں گے. اس کو سزا دلانے کی ہماری جو توقع ہے, ہم حکومت سے بھی اور پولیس سے بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ اس کو ضرور سے ضرور سخت سے سخت سزا دلائی جائے. جزاک اللہ صاحب.